بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میرا نام ہے ڈاکٹر محمد مصطفی. میں سے ایک نئے سیشن کے ساتھ اپ کی خدمت میں حاضر ہیں. ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے میرے ساتھ کچھ درود شریف پڑھ لیں. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد كما تحب وترضى له صلى الله عليه وسلم. یہ جانور دیکھ رہے ہیں کلوز اپ پہ تیاری ہوئی ہے. ابھی اپ کو دکھاتے ہیں کہ اس کے کلوز اپ سے پہلے اس کے حوانے کی کیا صورتحال تھی اور اب اس کی کیا صورتحال اپ دیکھیں گے تو اپ حیران پریشان ہو جائیں گے. ٹھیک ہے جی. ابھی اپ کو میں دکھاتا ہوں. یہ اس کی ویڈیو ہے جی. یہ کلوز اپ دینے سے پہلے کی اب اپ دیکھیں اس کا حیوانہ نظر نہیں آ رہا. بالکل چھت سے لگا ہوا ہے, بالکل نیچڑا ہوا ہے اور اس کو کلوز اپ پہ تیار کیا گیا. تیاری کے بعد جو ہے حیوانے کی ڈیولپمنٹ جو ہے وہ اپ دیکھ لیں کیسے ماشاءاللہ اس نے بالکل حیوانے کے اندر دودھ بھر لیا. بہترین تیاری ہوئی ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. یہ ہمارے اوورسیز پاکستانی ہیں جن کی یہ گائے اور جو ہے کلوز اپ پریمکس پہ تیار ہوئی ہے. آپ بھی اپنے جانوروں کی کلوز اپ پریمکس پہ تیاری کریں. جانور کو بچہ دینے سے ایک مہینہ پہلے جو ہے کلوز اپ جو ہے جانور کو خوراک میں لازمی شامل کریں تاکہ جانور اپنے پوٹینشیل کے مطابق آپ کو اچھا دودھ دے سکے, اچھا حیوانہ بنا سکے. لینا چاہتے ہیں تو آپ ضرور استعمال کریں. اور یہ فرق صاحب کا نمبر دیا ہے, ان سے رابطہ کر لیں. یہ آپ کو پہنچا بھی دیں گے, ڈیٹیل بھی دے دیں گے, طریقہ استعمال بھی آپ کو بتا دیں گے. فارمر کے ویوز آپ کو سناتے ہیں جی. یہ پہلے میں نے پوچھا ہے آواز رہا ہوں جی, استعمال کر کے مزہ آیا آپ کو. السلام علیکم سر, کیسے ہیں؟ ٹھیک ہیں آپ کی؟ سر بتائیے گا آپ کو کلوز اپ پریمیس استعمال کر کے مزہ آیا آپ کو, انجوائے کیا آپ نے؟ فارمر کا کہنا یہ ہے جی, جی ڈاٹ صاحب 100% رزلٹ ملا ہے, فلی سیٹسفائیڈ, ہائیلی ریکمینڈیڈ. الحمدللہ الحمدللہ. ہماری کوشش ہے کہ ہم فارمر کے لیے جتنا ہو سکے فارمر کی سروس کے لیے ہم اپنی جو ایکسپیرینس کو یوٹیلائز کرتے ہوئے فارمر کے جانوروں کو بہتر طریقے سے تیار کر سکے تاکہ اگلے سوئے میں اچھا دودھ ملے. آپ بھی اپنے جانور کو جو ہے وہ کلوز اپ پریمکس پہ تیار کریں تاکہ اچھا دودھ ملے, جانور کی اچھی تیاری ہو. یہ جی آج کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیں, دعاؤں میں یاد رکھیں, 5 وقت کی نماز باجماعت ادا کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.